ماہ رمضان المبارک کے موقع پر صدی پیٹ ضلع کے مقامی عوام اور روزہداروں کو درکار تمام ضروری سہولیات بنیادی تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے وزیراعلی اور مقامی رکن اسمبلی کے چندرشیکھر راؤ کی ہدایت پر آج گجویل ایریا ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے وابستہ عہدیداروں نے صدر مقامی تنظیم المساجد کمیٹی سید یوسف الدین کے ہمراہ دورہ کرتے ہوئے تفصیلی جائزہ لیا۔ اس موقع پر انہوں نے مختلف مساجد میں روشنی اور پینے کے لیے پانی کی فراہمی کے اقدامات کرنے کی متعلقہ افراد کو ہدایت دی۔ تمام مساجد کے اطراف اکناف میں کچرا اور گندگی کی نکاسی کے لیے بلدی عہدیداروں کو ہدایت دی۔ محکمہ برقی کے اعلی عہدیدار میونسپل کمشنر اور دوسرے اس موقع پر موجود تھے۔